لكم بينكم بالباطل لتأكلوا وتضلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم طلب كسب الحلال فريضة بعد الفريضة. صدق الله العظيم. وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. محترم عزیزو اور بزرگو، قرآن و حدیث میں اللہ رب العزت نے حلال کے کمانے پر اور حلال کے کھانے پر اتنا زور دیا ہے کہ یہ حکم اللہ نے براہ راست انبیاء کو بھی دیا اور یہی حکم اللہ نے براہ راست ایمان والوں کو بھی دیا. حلال کھانے سے انسان کے اندر کے جذبات وہ پاکیزہ ہو جاتے ہیں، حلال کھانے سے انسان کے دل میں وساوس ختم ہو جاتے ہیں، حلال کھانے سے انسان کی اولاد اس کی فرما بردار ہو جاتی ہے، حلال کا اثر انسان کے ظاہر پر بھی پڑتا ہے، اس کے اندر کے باطن پر بھی پڑتا ہے، اور حرام کا اثر اس کے خیالات پر بھی پڑتا ہے، اس کے جذبات پر بھی پڑتا ہے، اس کے اعمال پر بھی پڑتا ہے، اس کے افعال پر بھی پڑتا ہے. چنانچہ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے سعد، میں تمہیں ایک نسخہ بتانا چاہتا ہوں، تم وہ نسخہ کر لو تو اللہ تمہیں مستجاب الدعوات بنا دے گا. یعنی وہ نسخہ کر لو تو اللہ تمہیں ایسا بنا دے گا کہ جب تم ہاتھ دعا کے لیے اٹھاؤ گے، جب جب ہاتھ اٹھاؤ گے، اللہ اس وقت تمہاری دعاؤں کو قبول کرے گا، تم مستجاب الدعوات بن جاؤ. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ارشاد فرمایا تو صحابی کہنے لگے، یا رسول اللہ ضرور بتلائیے. تو آپ نے فرمایا، اطب مطعمتک، اپنے کھانے کو حلال کر لو، اللہ تمہاری دعاؤں کو قبول کر لے گا. ایک اور صحابی عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضور سے یہ بات خود سنی کہ آپ نے فرمایا کہ اگر کسی آدمی کے جسم پر 10 درہم کا کپڑا ہو اور اس 10 درہم کے کپڑے میں 1 درہم حرام کا ہو تو کہا اللہ اس کی دعاؤں کو، اس کی نمازوں کو قبول نہیں کرتا. ایک اور روایت میں صحابی فرماتے ہیں کہ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ تم میں سے مسا اوقات اللہ رب العزت کے سامنے تم لوگ ہاتھوں کو بلند کرتے ہو اور کہتے ہو کہ یا اللہ میرا یہ عمل پورا کر دے، یا اللہ میری یہ حاجت پوری کر دے. کہا فکیف یستجیب، اللہ کیسے اس کی حاجت پوری کرے گا؟ حال یہ کہ مطعمہ حرام ومشربہ حرام، اس کا کھانا حرام کا، اس کا پینا حرام کا، اللہ کیسے اس کی دعاؤں کو قبول کرے گا؟ ان حدیث سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم دوسروں سے دعاؤں کی التجا کرتے ہیں، یہ بھی اچھی بات ہے، لیکن اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم جب دعاؤں کے لیے ہاتھوں کو بلند کریں، اللہ ہماری ان ہاتھوں کو رد نہیں کرے اور ان کی ہماری دعاؤں کو قبول کرے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم نے اپنے رزق میں، اپنی کمائی میں اس بات کی فکر کرنی چاہیے کہ جو آپ کما رہے ہیں اور جو آپ کھا رہے ہیں وہ حلال کا ہے یا حلال کا ہے، اس بات کی ہمیں فکر ہونی چاہیے. چنانچہ قرآن مجید میں اللہ نے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم واشکروا للہ، اے ایمان والو،
تم حلال کھاؤ جو ہم نے تمہیں رزق دیا، وشکرو للہ اور پھر اللہ کا شکر بھی کرو، اس لیے کہ جب تم حلال کھاؤ گے تو اللہ کا شکر خود بخود تمہارے اندر آئے گا، جب تم حلال کماؤ گے تو خود بخود کہو گے کہ یا اللہ تیرا شکر ہے، اور جب حرام کماؤ گے تو حرام کے بعد ناشکری پیدا ہوتی ہے، شکر پیدا نہیں ہوتا۔ لوگ کہتے ہیں اتنا کماتے ہیں لیکن اس کے باوجود مہینے کے آخر میں قرضوں کے نیچے آ جاتے ہیں، اس لیے کہ ان کی کمائی کے اندر شک ہوتا ہے، حرام کی ملاوٹ، حرام کی آمیزش ملی ہوتی ہے۔ حضرت مولانا یعقوب رحمہ اللہ ایک بہت بڑے انڈیا کے عالم گزرے ہیں، شروع میں جب دارالعلوم دیوبند بنا تو کہا کرتے ہیں کہ ہمارے ادارے کے قریب ایک آدمی عبداللہ اس کا نام تھا، اور وہ گھاس نکالا کرتا تھا زمین سے، اور نکالنے کے بعد اسے 8 پیسوں میں بیچتا، 4 پیسے اپنی والدہ کو دیتا اور 2 پیسے اپنی ضروریات میں خرچ کرتا اور 2 پیسے جمع کر کے رکھتا۔ چنانچہ کہا کرتے ہیں کہ سال میں عبداللہ ایک دعوت کیا کرتا تھا مدرسے کے اساتذہ کی، اور وہ 2 پیسے جمع کر کر کے جب اس کی ایک رقم بن جاتی تو رقم بننے کے بعد ہم سب اساتذہ کو عبداللہ کی اس دعوت کا انتظار ہوتا تھا کہ کب وہ دعوت ہوگی، اور جب وہ عبداللہ اس دعوت کے لیے ہمیں بلاتا، کہا وہ تھوڑی سی مختصر سی دعوت ہوتی تھی، چند لقمے ہی ہم لیا کرتے تھے، لیکن کہا اس دعوت میں اتنا لطف آتا تھا کہ عبداللہ کی وہ جو دعوت تھی، وہ جو کھانا حلال کا ہوتا تھا، وہ ہم کھا کر ہم یوں سمجھتے تھے کہ ہر وقت اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر اللہ کے سامنے روئے، اس لیے کہ اس حلال میں اتنی برکت تھی کہ اس کی وجہ سے ہمارے دل منور ہو جایا کرتے تھے، ہمارے دلوں کے اندر نور آ جایا کرتا تھا۔ کہا کئی تو ایسے بھی اساتذہ تھے کہ جنہوں نے یہ کہا کہ عبداللہ کی دعوت کھانے کے بعد ہمارے دل ایسے روشن ہوئے کہ ہم نے راتوں کو اٹھ کر تہجد کی نماز پڑھنی شروع کر دی۔ یہ وہ حضرات تھے کہ اللہ نے ان حضرات کے حلال کے اندر ایک نورانیت ہے، اور اللہ نے حلال میں وہ ایسی نورانیت رکھی ہے کہ جب انسان کھاتا ہے تو انسان کے جسم کے اعضاء سے خود بخود نیکیاں صادر ہونا شروع ہو جاتی ہیں، اور جب حرام انسان کھاتا ہے یا کماتا ہے تو جسم سے خود بخود گناہ والے افعال، گناہ والے کام صادر ہونا شروع ہو جاتے ہیں، اس لیے حلال کے بڑے برکات ہیں۔ ایک روایت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ مسافر کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے، جب سفر میں جاؤ تو دعائیں کیا کرو، اور اللہ اس مسافر کی جو خستہ حال ہو اس کی دعا زیادہ قبول کرتا ہے، اور پھر اللہ اس مسافر کی کہ جس کی سواری بھی گم ہو چکی ہو اور جنگل کے اندر اکیلا ہو اور اس کے پاس کھانے پینے کی کوئی چیز نہ ہو اور اس حال میں وہ اللہ سے مانگ رہا ہو تو اللہ تو اس کی دعاؤں کو اور قبول کرے گا، لیکن کہا یہ جو خستہ حال مسافر ہے، یہ جنگل میں اس کی سواری بھی گم ہو گئی، سفر کی حالت بھی ہے، اس کے پاس توشہ بھی نہیں ہے، اور یہ دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر یا رب اگر کہتا ہے، اور اگر اس کے پیٹ میں حرام کا لقمہ ہے تب اللہ اس مسافر کی دعا کو بھی قبول نہیں کرے گا، اس لیے کہ اس کے پیٹ میں حرام کی آمیزش شامل ہو چکی ہے۔ ایک روایت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر وہ گوشت جو حرام سے بنا ہو تو اس گوشت کے لیے جہنم کی آگ زیادہ مستحق ہے، کہ یہ حرام سے بنا ہے تو جہنم کی آگ کے اندر یہ گوشت جائے گا، اور یہ جو خون ہوگا یہ جہنم کی آگ کا ایندھن بنے گا۔ تو ہمارے یہاں حرام کے ذرائع تو بہت ہیں، لیکن انہی حرام کے ذرائع میں بعض ذرائع ایسے ہیں کہ جو اس ملک کے لیے اور اس قوم کے لیے ناسور بن چکا ہے، اور ایسا ناسور بن چکا ہے کہ بسا اوقات اس سے جان چھڑانی مشکل ہو جاتی ہیں۔ بسا اوقات انسان یہ سمجھتا ہے کہ اگر میں نے یہ حرام کا ارتکاب نہ کیا تو میرا کام بھی نہیں ہوگا، اور انہی حرام کے اندر جو ہمارے یہاں ایک ناسور ہے وہ ہے رشوت خوری۔ یہ رشوت خوری ان حرام خوری میں سب سے بڑا گناہ ہے، اسی لیے علماء نے یہ بات لکھی ہے کہ وہ ملک جو اسلام کے نام پہ بنا، یہ ملک اسلام کے نام پہ بنا، لیکن اسی ملک کے اندر ایک غریب کو مجرم قرار دے دیا جاتا ہے،
اور اسی ملک کے اندر ایک صاحب ثروت سرمایہ دار جو مجرم ہوتا ہے اسے بے گناہ سزا بے گناہ دے کر اسے آزاد کر دیا جاتا ہے، اس لیے کہ وہ آدمی رشوت دیتا ہے اور دوسرا غریب آدمی اس کے پاس کچھ نہیں ہوتا رشوت دینے کے لیے۔ ابھی پچھلے دنوں اخبار میں یہ بات آئی کہ ایک آدمی 45 سال جیل میں رہا اور 45 سال کے بعد ایک ادارے نے اسے رہا کروایا۔ کہا اس کا جرم کیا تھا؟ جرم یہ تھا کہ ایک گلی میں آوارہ گردی کر رہا تھا۔ 45 سال پہلے 16 سال کا ایک نوجوان آوارہ گردی کرتے ہوئے 45 سال اس نے جیل میں گزار دیے، اس لیے کہ اس کے پاس پیسے نہیں ہیں، اس کے پاس رشوت دینے کے لیے رقم نہیں ہے۔ تو غریب آدمی رشوت نہیں دے رہا تو اس کا کام بھی نہیں ہو رہا، اور جو آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف احادیث میں رشوت خور آدمیوں کو چند چیزوں سے تشبیہ دی ہے، چنانچہ آپ نے فرمایا کہ جو راشی ہوتا ہے جو رشوت والا ہوتا ہے وہ شیطان سے اس کا ملاپ ہوتا ہے، یہ شیطان کا جڑوا بھائی ہوتا ہے، کیونکہ شیطان بھی کیا کرتا ہے، شیطان انسانیت کا بھی دشمن ہے، شیطان اجتماعی قوم کا بھی دشمن ہوتا ہے۔ تو یہ جو رشوت خور ہوتا ہے یہ بھی اسی طرح انسانیت کا بھی دشمن ہوتا ہے اور اجتماعی بھی دشمن ہوتا ہے اور ملک کا بھی دشمن ہوتا ہے، اور جس طرح شیطان بغیرتی کے اڈے قائم کرواتا ہے اسی طرح یہ جو رشوت خور ہوتا ہے یہ بھی بغیرتی کے اڈے قائم کرواتا ہے۔ اور ایک روایت میں آپ نے رشوت خور کو ایک اس عورت سے تشبیہ دی جو فاحشہ عورت ہو، آپ نے اس سے تشبیہ دی اور آپ نے فرمایا کہ وہ عورت جو فاحشہ ہو وہ بھی عصمت فروشی کرتی ہے اور وہ بھی پیسوں کی لالچ میں آ کر اپنا سب کچھ بیچ دیتی ہے، اسی طرح رشوت خور جو ہوتا ہے وہ بھی اپنے ایمان کو چند پیسوں کی خاطر بیچ دیتا ہے، وہ بھی اپنے ایمان کو چند ٹکوں کی خاطر بیچ دیتا ہے۔ اور ان تمام احادیث میں ایک روایت میں آپ نے فرمایا بابان من السمت اکلهم الناس الرشوة ومهر الزانية، کہ دو قسم کا مال ایسا ہے کہ جو جہنم کا ایندھن بنے گا، ان میں سے پہلے نمبر پہ فرمایا رشوت خور اور دوسرے نمبر پہ فرمایا زانیہ، جو عورت زانیہ ہو ان دونوں کا مال ایسا ہے کہ یہ دونوں جہنم کا ایندھن بنیں گے۔ ایک روایت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کل لحم انبتہ السخط فالنار اولا به قیل وما اولا وما السخط قال الرشوة، کہ ہر وہ گوشت کہ جو حرام سے بنا ہو اور حرام سے موٹا تازہ ہوا ہو تو کہا فالنار اولا به، جہنم کی آگ اس کے لیے زیادہ مستحق ہے۔ پوچھا گیا کہ اس گوشت سے مراد کیا ہے، قال الرشوة، کہا اس گوشت سے مراد رشوت کا مال ہے، جس نے یہ کھایا ہو اور ایسا موٹا تازہ ہوا ہو کہ اس کے لیے جہنم کی آگ زیادہ مستحق ہے۔ ایک اور روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ جو راشی ہے لعن اللہ الراشی والمرتشی، اللہ کی لعنت ہے رشوت دینے والے پر اور اللہ کی لعنت ہے رشوت لینے والے پر، کہ ان دونوں پر اللہ کی لعنت ہے۔ ایک اور روایت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لعن اللہ الآکل والمطعم الرشوة، کہ رشوت کو کھلانے والے پر بھی لعنت اور رشوت کے کھانے والے پر بھی لعنت۔ لعن اللہ الراشی والمرتشی والذی یعمل بینہما، رشوت دینے والے پر بھی لعنت رشوت لینے والے پر بھی لعنت، اور جو ان دونوں کے درمیان ایک بندہ واسطہ بن رہا ہے جو ان کا یہ کام کروا رہا ہے کہ اللہ کے اس پر بھی لعنت ہے۔ ایک اور روایت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لعن اللہ الراشی والمرتشی فی الحکم، اگر کسی مقدمے میں کوئی آدمی رشوت لیتا ہے یا کسی مقدمے میں رشوت لیتا ہے کہا اللہ کے اس پر بھی لعنتیں ہیں، اور قیامت کے دن وہ آدمی بھی جہنم کے اندر داخل ہوگا۔ ایک اور روایت میں حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ما من قوم یظہر فیہ الربا الا اخذوا بالسنا وما من قوم یظہر فیہ الرشا الا اخذوا بالرعب، کہ وہ قوم کہ جس قوم کے اندر سود عام ہو جائے، کہا اللہ اس قوم میں قحط کو اور مصیبتوں کو ڈال دیتا ہے۔ آج سود بھی عام ہو چکا ہے اور سود کا نام بھی بدل دیا گیا ہے اور سود کے لیے ہیلے بہانے بھی شروع ہو چکے ہیں، سود کا نام بدل کر اس کے لیے ہیلے بہانے شروع کر دیتے ہیں۔
جیسا کہ آخری زمانے میں کہا شراب کا نام لوگ بدل کر شراب پئیں گے. شراب تو شراب ہے چاہے اس کا نام بدل دیا جائے. شراب کی بوتل پر پانی کا نام لکھنے سے وہ پانی نہیں بن جاتا, وہ شراب ہی رہتی ہے. اسی طرح سود اگر کوئی کرتا ہے یا سود کا مال دیتا ہے یا کھاتا ہے, آپ اس کے لیے ہیلہ تلاش کر لیں, لیکن سود تو سود ہے, وہ تو حرام ہے. تو کہا کہ وہ قوم جس قوم کے اندر سود پھیل جائے اللہ اس قوم میں قحط کو ڈال دیتا ہے, اللہ اس قوم میں مصیبتوں کو ڈال دیتا ہے. اور وہ قوم جس قوم میں رشوت عام ہو جائے تو کہا اللہ اس قوم میں رعب کو نکال دیتا ہے اور اس قوم کے دلوں میں کفار کا رعب آ جاتا ہے. آج یہی ہو رہا ہے, آج ہمارے دلوں میں کفار کا رعب ہے. آج کفار کے دلوں میں ہمارا رعب نکل چکا ہے, ہمارے دلوں میں کفار کا رعب آ چکا ہے. اس لیے کہ ہمارے یہاں نظام ایسا خراب ہے کہ شروع سے لے کر آخر تک سب نظاموں میں رشوت ہی چل رہا ہے, اور کہیں پر رشوت کے بغیر کام ہی نہیں ہو رہا. ایک آدمی اپنا ٹھیک کام کروانے کے لیے جاتا ہے, اس کے پاس ساری چیزیں میسر ہیں اور اس کا کام بالکل آسانی سے ہو سکتا ہے, لیکن جب تک وہ رشوت نہیں دے گا تب تک اس کا کام ہی نہیں ہوتا. اس لیے ان حدیث سے معلوم ہوتا ہے اور یہ بات ہمیں معلوم ہوتی ہے کہ جو رشوت لینے والا ہے کل قیامت کے دن وہ جہنم کی آگ کا مستحق ہے. ایک اور عالم نے اپنی کتاب میں یہ بات لکھی, کہا اللہ رب العزت کسی کی نیکی کا اثر ساتوں پشتوں تک ڈال دیتا ہے. جو آدمی نیک ہوتا ہے اور اللہ اس کے سات پشتوں تک اللہ اس کی اولادوں کو اس کی اولادوں کے رزق کا بندوبست کر لیتا ہے. آپ حضرات نے سورہ کاف کا واقعہ پڑھا ہوگا. سورہ کاف میں جب موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام کی ملاقات ہوئی اور موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام ایک بستی میں گئے تو بستی والوں سے کہا کہ ہمیں کھانا دیجئے, ہماری مہمان نوازی کیجئے, بستی والوں نے انکار کر دیا. اسی بستی میں آ رہے تھے کہ ایک جگہ دیوار گرنے والی تھی تو خضر علیہ السلام نے اس دیوار کو ٹھیک کر دیا. موسیٰ علیہ السلام نے کہا اس بستی والوں نے کھانا دینے سے انکار کر دیا اور آپ اسی بستی کے کسی بندے کی دیوار کو آپ ٹھیک کر رہے ہو. تو خضر علیہ السلام نے اس وقت کہا کہ اس دیوار کے نیچے خزانہ مدفون ہے, اور چونکہ یہ جو اولادیں ہیں وکان ابوہما صالحا, یہ یتیموں کا مال ہے, یتیموں کا خزانہ ہے, ان کے جو باپ تھا وہ بڑا نیک آدمی تھا. علماء نے لکھا ان یتیموں کا اصلی باپ نہیں بلکہ جو ساتویں پش میں ان کا ایک دادا گزرا تھا وہ نیک تھا, اللہ نے اس کی نیکی کی وجہ سے ان کے مال کی حفاظت کی. تو لعنت اللہ کا لفظ اس عالم نے لکھا جہاں جہاں احادیث میں آیا ہے کہ اللہ کی لعنت ہے اس آدمی پر, اللہ کی لعنت ہے اس رشوت خور پر. تو کہا اللہ اس کا اثر سات پشتوں تک ڈال دیتا ہے اور اس سے جو نسل پیدا ہوتی ہے وہ سات پشتوں تک اللہ کی نافرمان ہوتی ہے, وہ نسل نیک نہیں بن سکتی. اس لیے کہ اس آدمی نے اپنی نسل کو ایسی غذا کھلائی ہے کہ اس غذا سے آگے اولادیں ہو رہی ہیں. اب اس غذا کا اثر یہ ہوتا ہے, حضرت فضیل بن عیاض رحمہ اللہ ایک دن کہنے لگے کہ میں نے جب بھی اللہ کی نافرمانی کی میں نے اس نافرمانی کا اثر یا تو اپنے ماتحتوں میں دیکھا یا اپنی اولادوں میں دیکھا. جب بھی نافرمانی کی اس کا اثر یہ ہوا یا تو میری اہلیہ مجھ سے ناراض ہو گئی یا تو میری اس کی لڑائی ہوئی یا میری اولاد میری نافرمان ہوئی. اس لیے کہ میں نے اللہ کی نافرمانی کی تو میری نافرمانی کی وجہ سے اللہ نے اس کا اثر میرے ماتحتوں کے اندر ڈال دیا. تو یہ جو اثر ہوتا ہے لعنت اللہ علی الراشی والمرتشی, اللہ اس کا اثر پشتوں تک ڈال دیتا ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک شخص ہر سال اونٹ کی ایک پوری ران ہدیے میں بھیجا کرتا تھا, اونٹ کی ایک پوری ران. تین سال تک اس نے بھیجا تو چھوٹے سال اس آدمی کا کوئی مقدمہ آیا اور حضرت کی خدمت میں آیا. تو حضرت کی خدمت میں جیسے آیا تو وہ آدمی کہنے لگا کہ امیر المومنین ہمارے درمیان ایسا فیصلہ کر دیجئے کہ جیسا کہ اونٹ کی ران کو اونٹ سے جدا کیا جاتا ہے. اس نے اشارہ دے دیا جیسا کہ اونٹ کی ران کو اونٹ سے جدا کیا جاتا ہے ایسا فیصلہ کر دیجئے. تو امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے غصہ ہوئے اور کہا اسے تین اونٹ کے ران دیے جائیں, اور پھر اس کے بعد کہنے لگے اپنے رعایا سے اپنے گورنروں سے کہ آج کے بعد کسی بھی آدمی کا مال ہدیے والا قبول نہیں کرنا. اپنے گورنروں سے خاص طور پر جتنے بھی گورنر تھے جو بڑے بڑے منصب والے تھے
کہ آج کے بعد کسی کا مال ہدیہ والا بھی قبول نہیں کرنا، اس لیے کہ تم وہ آپ کے سامنے تو ہدیہ کہے گا لیکن حقیقت میں وہ ہدیہ نہیں، حقیقت میں وہ رشوت ہوگی۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ جب امیر المومنین بنے تو حضرت نے ہدیہ لینے سے لوگوں کا انکار کر دیا، کوئی بھی ہدیہ دینے آتا کہا میں ہدیہ نہیں لیتا، انکار کیا کرتے تھے۔ کسی نے کہا ہدیہ لینا تو سنت ہے، حضور علیہ السلام نے بھی تو ہدیہ لیا۔ کہا حضور کو لوگ ہدیہ دیا کرتے تھے نبوت کے مقام کے مرتبے کی وجہ سے دیا کرتے تھے، اور مجھے تم ہدیہ دیتے ہو بادشاہت کی وجہ سے دیتے ہو، تو اس کے اندر رشوت کا ایک اندیشہ ہے، اس لیے میں تمہارا یہ ہدیہ قبول نہیں کرتا۔ طاؤس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ بادشاہ کو لوگوں کا ہدیہ قبول نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ بادشاہ اگر لوگوں کا ہدیہ قبول کرے گا فَإِنَّا رِشْوَةً، کا یہ ہدیہ نہیں ہوگا یہ رشوت ہوگا۔ اس لیے بادشاہ کو اور وقت کے قاضی کو کا ان دونوں کو لوگوں کا ہدیہ قبول ہی نہیں کرنا چاہیے، وہ ہدیہ نہیں ہوتا وہ رشوت ہوتا ہے۔ ان تمام باتوں سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ ان حضرات نے کتنا احتیاط کیا، اور اس احتیاط کی وجہ سے اللہ رب العزت نے ان کو بلند مقام نصیب کیا۔ آج ہمارے یہاں نظام خراب ہے، نظام کو ٹھیک کرنا چاہیے بجائے اس کے کہ اس نظام کے اندر اور تبدیلی آ جائے، اسی نظام کو ٹھیک کیا جائے اور رشوت سے پاک کیا جائے تو اس ملک کے اندر اللہ رب العزت اپنی برکتیں ڈالیں۔ آج برکتیں اس لیے اٹھ چکی ہیں، ہر آدمی پریشان ہے، ہر کاروباری پریشان ہے کہ کام نہیں ہے، اور ہر آدمی رزق کی تنگی کی وجہ سے پریشان ہے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہمارے کاموں میں رشوت اور حرام کی آمیزش ہو چکی ہے، ہمارے کاموں کے اندر یہ چیزیں شامل ہو چکی ہیں۔ غیروں نے ہمارے طریقوں کو اپنایا، انگریزوں نے ہمارے طریقوں کو اپنایا، ہمارے اصولوں کو اپنایا، آج وہ ترقی پر ترقی کرتے جا رہے ہیں، اور ہم نے اپنے ہی تاریخ کو بلا دیا، ہم نے اپنے ہی حضور کے فرمانوں کو چھوڑ دیا، تو ہم دن بدن زوال کی طرف جا رہے ہیں، دن بدن نیشے کی طرف جا رہے ہیں۔ حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب میں یہ بات لکھی کہ جو رشوت خور ہوتا ہے وہ رشوت کو اپنے لیے حلال سمجھنے کے لیے کچھ نہ کچھ نئے نام رکھتا ہے۔ آج اگر کسی ادارے میں جائے کہ میرا یہ کام ہو سرکاری ادارے میں، تو کہا کرتے ہیں جنا کی سفارش لے آؤ، جنا کی سفارش لے آؤ۔ جنا کی سفارش کا مطلب کچھ آپ دو گے تو کام ہوگا، تو کہا لوگ، اور پھر بسا اوقات بعض لوگ کہتے ہیں کہ ہمارا چائے پانی بھی ہو۔ کہا لوگ آج کل رشوت کا نام بدل رہے ہیں، اور رشوت کا نام بدل بدل کر اسے ہدیے بھی کہہ رہے ہیں، اور بعض تو ایسے ادارے ہیں کہ وہاں کہا کرتے ہیں آپ کا کام ہو جائے گا، جب کام ہو جائے آپ ہمیں خود سے کوئی انعام دے دینا، خود سے کوئی انعام دے دینا۔ اب یہ پہلے سے طے ہو رہا ہے، یہ بھی رشوت ہے، یہ بھی کیا ہے؟ رشوت ہے۔ خود سے کوئی انعام دینا یہ بھی کیا ہے؟ خود سے رشوت ہے، کہ پہلے سے آپ یہ معاملات طے کر رہے ہو، یہ بھی رشوت ہے۔ اسی لیے مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ نے یہ بات لکھی، جس آدمی کو رشوت کی لت پڑ گئی وہ آدمی اس کے بعد مشکل سے اس سے بچتا ہے، اور رشوت کی لت پڑنے کے بعد کا کیا ہوتا ہے، اس کے پاس اس کی حلال آمدنی بھی آ رہی ہوتی ہے، وہ اسے بہت تھوڑی سمجھتا ہے، اور وہ اس کے لیے ناکافی ہوتی ہے، اور اسے سمجھتا ہی تھوڑا ہے، یہ تو بہت تھوڑا ہے، اس میں میرا گزارا نہیں ہو سکتا۔ کہا اگر ایک آدمی نیت کرے اور یہ عزم کرے کہ انشاءاللہ میں نے سادی زندگی گزار دی ہے، اور میں نے اپنی زندگی کے اندر اپنی ٹھاٹ باٹ کو کم کرنا ہے، لیکن میرے حرام کا لقمہ اپنے منہ میں نہیں ڈالنا، کہا اللہ اس کے ان کاموں کو کر دے گا، اللہ ان کے اس پریشانیوں کو دور کر دے گا۔ لیکن ایک آدمی کے ذہن میں یہی ہے کہ جو کچھ آ رہا ہے وہ تھوڑا ہے، پھر وہ اس کے اوپر حرام لیتا رہتا ہے، حرام لیتا رہتا ہے، وہ حرام بھی ایک وقت میں اس کے لیے تھوڑا ہو جاتا ہے، پھر وہ اور آگے جاتا ہے، اور آگے حرام لیتا رہتا ہے، اور رشوتیں لیتا رہتا ہے، یہاں تک کہ اس کی دلل میں ایسا پھنس جاتا ہے کہ اچانک اس کا انتقال ہوتا ہے، پھر اس کی میت سے بھی لوگ کہتے ہیں بدبو آتی ہے، اور پھر اسے جب قبر میں ڈالا جائے گا اور جب یہ اس کا گوشت حرام کے لقمے سے بنا ہوگا، تو ان حدیث سے یہ معلوم ہوتا ہے فنار اولا بھی، تو جہنم کی آگ اس آدمی کے لیے زیادہ مستحق ہوگی، اور وہ آدمی جہنم کی آگ کے اندر جلے گا۔ اس لیے حرام خوری کے جتنے بھی ذرائع ہیں، ان ذرائع میں سب سے بڑا جو ذریعہ آج کے دور میں ہے وہ ہے رشوت خوری کا ذریعہ۔ تو رشوت خوری سے ہم اپنے آپ کو بھی بچائیں، اور رشوت خوری سے
آپ کے دو صحابہ اس لت کے اندر مبتلا ہو انہیں بھی سمجھائیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث اور قرآن سنت ہمیں یہ کہتا ہے۔ اللہ رب العزت سے دعائیں کہ اللہ رب العزت حلال کمانے اور حلال کھانے کی توفیق عطا فرمائے اور حرام کے لقمے سے ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔